بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زندگی کا سب سے بڑا اصول یہ ہے کہ حق کو پہچانو اور اس پر عمل کرو. جو شخص اپنی خامیوں کو پہچان لے وہ کامیابی کے قریب ہو جاتا ہے. اپنے نفس پر قابو پانا سب سے بڑی کامیابی ہے. تمہاری زندگی کا اصل حسن تمہارے کردار میں ہے. اچھی بات کہنا اور اس پر عمل کرنا بہترین اخلاق ہے. دنیا کی محبت دل کو اندھا کر دیتی ہے. علم انسان کو جاہلوں کی صحبت سے بچاتا ہے. حکمت خاموشی میں پناہ ہے. عزت انسان کے اچھے اعمال سے بڑھتی ہے. سب سے بڑا گناہ یہ ہے کہ دوسروں کو حقیر سمجھو. دنیا دھوکا ہے, اس پر اعتبار نہ کرو. جو اپنی زبان پر قابو نہیں رکھتا وہ اپنی زندگی برباد کر لیتا ہے. مال و دولت انسان کو عارضی سکون دے سکتے ہیں, حقیقی سکون تقویٰ میں ہے. دوسروں کے عیب تلاش کرنے والا اپنے عیبوں سے غافل ہوتا ہے. سب سے بہترین عمل وہ ہے جو اللہ کی رضا کے لیے کیا جائے. اپنی عمر کو ضائع نہ کرو کیونکہ یہ قیمتی وقت کبھی واپس نہیں آتا. مومن کی پہچان یہ ہے کہ وہ اپنے اخلاق سے دوسروں کو متاثر کرے. نیکی کا بدلہ جلد یا بدیر ضرور ملتا ہے. علم حاصل کرنا ہر مسلمان پر فرض ہے, چاہے کتنی ہی مشکل ہو. مشکلات میں صبر کرنے والا ہی اصل کامیاب ہے. ہمیشہ حق کے ساتھ رہو چاہے لوگ تمہارا ساتھ چھوڑ دیں. جو شخص اپنے والدین کی خدمت کرتا ہے وہ دنیا اور آخرت میں کامیاب رہتا ہے. غرور انسان کی سب سے بڑی تباہی ہے. مومن کی زبان سے ہمیشہ خیر نکلتی ہے. جو شخص اللہ تعالیٰ پر بھروسہ کرتا ہے اس کے لیے ہر راستہ آسان ہو جاتا ہے. وقت سب سے قیمتی دولت ہے, اسے ضائع نہ کرو. زندگی کا مقصد صرف اللہ کی رضا حاصل کرنا ہے. علم سے انسان کا مقام بلند ہوتا ہے, دولت سے نہیں. انسان کی سب سے بڑی دولت اس کا ایمان ہے. سچائی انسان کی سب سے بڑی طاقت ہے. دنیا کا سب سے بڑا خزانہ عقل ہے. غصہ انسان کی سب سے بڑی کمزوری ہے. علم بہترین میراث ہے جو کبھی ختم نہیں ہوتی. صبر ہر مصیبت کا حل ہے. امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی.